हाज़िर मजलिस दुरूसुल मुहिम्मा लिअम्मतिल उम्मा का सिलसिला जारी है और बिन बाज रहमहुल्लाह के बनाए हुए सिलेबस में से हम लोग अखलाक के बाब से गुज़र रहे हैं। अखलाक के बाब से हम गुज़र रहे हैं तो आज हम लोग इंशाअल्लाह मुस्बत अखलाक में से एक अखलाक तवाज़ु तवाज़ो और इनकिसारी के बारे में आज हम कुछ बातें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अर्ज़ करना चाहते हैं। हमने बार बार ये बात बताने की कोशिश की है कि मोमिन बंदे की शान को बढ़ाने में उसके अखलाक का बहुत बड़ा हिस्सा, बहुत बड़ा किरदार होता है। आदमी के पास किस कदर माल है एक बार मुतासिर हो जाता है बंदा, उसके इल्म से एक मरतबा मुतासिर हो जाता है, उसके कपड़ों से एक मरतबा मुतासिर हो जाता है, लेकिन उसके अखलाक से बंदा बार बार मुतासिर होता है। तवाज़ो यानी आजिज़ी इख्तियार करना, इनकिसारी इख्तियार करना। आदमी अपने आप को बड़ा होने के बावजूद भी वो आम लोगों के धारे में शामिल होना, आम लोगों के साथ उठना बैठना, आम लोगों के साथ उसका मामला आसानी के साथ तय होते रहना, ये तवाज़ो है, इनकिसारी है। एक बड़ा आदमी है, इल्म में भी बड़ा हो सकता है, माल में भी बड़ा हो सकता है, ओहदे में बड़ा हो सकता है, लेकिन अगर उसका मिलना जुलना, उठना बैठना और उसके मामलात, उसकी मोहब्बत, उसके रख रखाव में आम लोग भी अगर शामिल हैं तो उसका मकाम नहीं गिरता, बल्कि अल्लाह ताला उसका मकाम और बढ़ा देता है। जरा देखें आप, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी साहबा कराम बैठे हुए हैं, साहबा कराम बैठे हुए हैं और इस मकाम पर अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं और सब साहबा कराम बैठे हुए हैं, अगर कोई आदमी बाहर से आता और मुलाकात करने आता तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान नहीं पाता था कि इसमें से कौन नबी हैं, इसमें मोहम्मद कौन है, अल्लाह के रसूल कौन है, वो इन साहबा कराम में पहचान नहीं पाता था। तो गोया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आप को मुमताज बनाने के लिए कोई खास एहतमाम नहीं करते थे। कोई बड़ा एहतमाम, अगर बड़ी कुर्सी होती, कोई बड़ी जगह होती, कोई स्पेशल लिबास होता, कोई स्पेशल मकाम होता तो पहचानना आसान होता था, लेकिन अल्लाह के रसूल इस तरह का एहतमाम नहीं करते थे। तो गोया आप अपने अंदर तवाज़ु इख्तियार कर रहे हैं और अपने अंदर थोड़ा सा इनकिसारी इख्तियार कर रहे हैं आम हालत में। लेकिन अगर कहीं कहीं जाना है और कहीं दुश्मन को वफ्द आ रहा है या कोई सामने वाला आदमी का जो है कोई मुसालत करने, कोई फुला डिस्कस करने आ रहा है, तो उस मौके पर अगर आप उनका इस्तकबाल करने जा रहे हैं, उनसे मुलाकात करने जा रहे हैं, तो खास लिबास का भी एहतमाम करते थे और अच्छे लिबास का भी एहतमाम करते थे, अच्छे ड्रेस का भी एहतमाम करते थे, ताकि सामने वाला मुकम्मल तौर पर अल्लाह के रसूल कमजोर ना समझे। बस औक़ात ऐसा भी होता था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजिज़ी और तवाज़ो का अंदाजा इस तरह हम लगा सकते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते में जा रहे हैं, रास्ते में जाने के दौरान यहां पर अल्लाह के रसूल जा रहे हैं और यहां पर जो है बच्चे खेल रहे हैं, यहां पर बच्चे खेल रहे हैं,
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلتے چلتے ان بچوں کو سلام بھی کر رہے ہیں، ان بچوں کو سلام کر رہے ہیں، حالانکہ جو ہے بچے چھوٹے ہیں، اللہ کے رسول کا مقام مرتبہ تو کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، اس قدر بڑے ہونے کے باوجود بھی چھوٹے بچوں کو آپ سلام بھی کر رہے ہیں۔ آپ خاموش سے گزر سکتے تھے، آپ سائیڈ سے گزر سکتے تھے، حالانکہ چھوٹے بڑوں کو سلام کرنا ہے۔ حکم تو یہ ہے کہ چھوٹا آدمی بڑوں کو سلام کرے، یہ قانون اپنی جگہ پر ہے، رول اپنی جگہ پر ہے، لیکن اب یہ ایسے گزر جائیں تو یہ بچے تو سلام نہیں کریں گے، تو لہذا بچوں کو تعلیم دینے کے لیے اور بچوں سے پیار محبت کا اظہار کرنے کے لیے آپ ان بچوں کو بھی سلام کر رہے ہیں۔ تو یہ عاجزی اللہ کے رسول اللہ کی اور ان کے ساری ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے رسول راستے سے گزر رہے ہیں، راستے سے گزرتے ہوئے ایک جو ہے عورت آتی ہے اور اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے، دماغی توازن ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو روکا، اور روکنے کے بعد پھر کہا ہے محمد آپ میرے ساتھ چلیے۔ اب اللہ کے رسول کو کہیں اور لے کر جا رہی ہے اور وہاں پر تھوڑی دیر کھڑا کر کے پھر واپس چھوڑ دے رہی ہے۔ اللہ کے رسول کو پتا ہے کہ اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں، یہ دماغی طور پر جو ہے تھوڑا کمزور ہے، اب نارمل عورت ہے۔ اللہ کا رسول چاہے تو اس کو رد کر سکتے تھے، ٹھیک ہے جاؤ میں بعد میں آؤں گا، یا تم جو ہے پاگل ہو فلاں کچھ بھی کہا کے اللہ کا رسول انکار کر سکتے تھے، لیکن آپ ایسا انکار نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اس عورت کا دل رکھنے کے لیے اس کے ساتھ تھوڑی دور تک آگے تک چلتے ہیں۔ یہ اللہ کے رسول کی انکساری ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ جنگل میں سفر کر رہے ہیں، جنگل میں سفر کرتے کرتے ایک مقام پر پڑاؤ ڈالنا پڑتا ہے، ایک مقام پر پڑاؤ ڈالنا پڑتا ہے۔ ظاہر بات ہے جب ہم راستے سے گزرتے رہتے نا تو پڑاؤ راستے پر نہیں ڈالیں گے، بلکہ پڑاؤ سائیڈ میں ڈالنا چاہیے۔ ہم کہیں راستے سے گزرتے رہتے ہیں، اپنے گاڑی کو پارک کرنا ہے تو گاڑی راستے کے ایسی جگہ پارک کرو سائیڈ میں کہ دوسرے گاڑیاں آسانی سے گزر سکتے ہوں۔ ہم اپنے گھر کے سامنے گاڑیاں ایسے پارک کریں کہ بھی دوسروں کے گاڑیاں بھی آسانی سے گزر سکتے ہوں۔ ہم اپنے راستے پر ایسا ٹھہریں گے کہ لوگ آسانی سے گزر سکتے ہوں۔ تو اللہ کا رسول راستے گزرتے ہوئے راستے پر پڑاؤ نہیں ڈالتے تھے، راستے کے ٹوٹل کنارے پڑاؤ ڈالتے تھے۔ جب پڑاؤ ڈال رہے ہیں، رات کا وقت ہے اور کھانا پکانے کا مسئلہ بھی ہے، لکڑیاں لانا ہے، تو وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے ایک ذمہ داری، تم فلاں کرو، تم فلاں کرو، تم فلاں کرو، تم فلاں کرو، میں جا کر لکڑیاں لے کر آؤں گا، میں جا کر لکڑیاں لے کر آؤں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی ذمہ داری لے رہے ہیں، یعنی اللہ کے رسول چاہے تو بیٹھ کے تم لکڑی لے کر آؤ، تم آگ لے کر آؤ، تم جو ہے وہ ٹینٹ لگاؤ، تم اونٹوں کو باندھو، تم چارہ لے کر آؤ، تم پانی لے کر آؤ۔ اللہ کے رسول بیٹھ کر آرڈر دے سکتے تھے، لیکن آپ بیٹھ کر آرڈر نہیں دے رہے ہیں، بلکہ آپ بھی ایک ذمہ داری اٹھا لے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں لکڑیاں لے کر آنے جا رہا ہوں، تم لوگ یہ سارے کام کر لو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی و انکساری تواضع اس قدر تھی کہ وہ عام دھارے سے اپنے آپ کو الگ نہیں کرتے تھے، بلکہ عام لوگوں میں اپنے آپ کو شامل کرتے ہوئے سارے معاملات کو حل کرتے تھے، سارے معاملوں کو نمٹا کرتے تھے۔ تو جو آدمی اپنی زندگی میں عاجزی اور انکساری اختیار کرتا ہے، وہ یعنی اسی قدر اس کے مقام مرتبے کو اللہ تعالیٰ بڑھا دیتا ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو بھی اپنے اندر تواضع انکساری پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔